अस्सलाम अलैका दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और भरपूर लाइफ गुजार रहे हैं और मेरी नेक नीयती और मेरी तमाम अच्छी ख्वाहिशात आप लोगों के लिए हमेशा खुश रहें और आबाद रहें। हम आज के अपने टॉपिक की जान वापस आते हैं। तो हम आज सूरतुल बकरा की आया नंबर 1 to 7 पर बात कर रहे हैं। इस आया को लेकर भी बहुत मसालेदार कहानियाँ सुनाई जाती हैं हमारे यहाँ, और बहुत से लोग इनमें कुछ कुरानिस्ट जो खुद को कहते हैं वो भी शामिल हैं। इस आया से काबा जिसे ये मानते हैं वो भी साबित करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा देते हैं, और बाकी जो लोग तारीख को मानते हैं वो तो खूब इस आया को लेकर लंबे चौड़े मसालेदार किस्से सुनाते हैं, और इन किस्सों में ये लोग इब्राहीम सलामुन अलैहि को मकान बनाने वाला मिस्त्री तक बना देते हैं और साबित कर देते हैं, और जोशे खताबत में बताते हैं कि इब्राहीम सलामुन अलैहि और इस्माइल सलामुन अलैहि काबा की जब दीवारें उठा रहे थे तो इस वक्त जिस पत्थर के टुकड़े पर वो खड़े हुए थे वो जन्नत से आया था, और जब ईंटें या गारा लेना होता था तो पत्थर खुद ही ऊपर और खुद ही नीचे हो जाता था, यानी पत्थर ऑटोमेटिक था। उस इस तरह इब्राहीम सलामुन अलैहि के पैरों के निशान इस पर छप गए, और अब वो पत्थर पर छपे हुए पैर मकाम इब्राहीम है, जबकि अलकिताब के इब्राहीम का मकाम आयतों में है और इनका मकाम यानी ठिकाना आयात में मौजूद है, और एक आयत में इनका मकाम इमाम का है, जबकि लोग इनको इमाम का मकाम दे ही नहीं रहे ये वाले लोग जो ऐसा कह रहे हैं। बल्कि ये वाले लोग जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ पत्थर पर बने हुए दो पैरों के मुतल्लिक वो क्लेम करते हैं कि इन इब्राहीम सलामुन अलैहि का मकाम पत्थर पर बने हुए दो पैर हैं, जबकि अलकिताब ने इनको इमाम और अबी गुम का मकाम दिया है। अब आप खुद ही देख लें कि जिसे इमाम कहा जा रहा है, लोगों के लिए बनाया जा रहा है, उसका इन्होंने मकाम क्या बना दिया, पत्थर पे लगे हुए दो पैर, यानी उनकी हैसियत इन लोगों ने पत्थर पर बने हुए दो पैरों तक की रख दी है। इमाम ले ही नहीं रहे उसको, उसको इमाम ले ही नहीं रहे हैं, जबकि अलबैत का इमाम इब्राहीम है। अलबैत आपको पता ही कि हमने जब जितने भी उस पर दर्स किए हैं कि क्या है वो। लिहाजा हम आयत को देखते हैं तो मरवजत राजम में मैंने स्क्रीनशॉट स्क्रीन पर लगा दिया है, गौर करें। मुतरजमीन इसमें लिखते हैं कि इब्राहीम और इस्माइल सलामुन अलैहि काबा की बुनियादें उठा रहे थे। अब देखें, इस आया में लफ्ज़ काबा है ही नहीं, चूँकि इनका नज़रिया बना हुआ है, लिहाजा नज़रियात को लेकर इन्होंने अलबैत का मानी काबा कर दिया, जबकि अलकिताब में जहाँ जहाँ तराजम में इन्होंने अपना अकीदा डालना था वहाँ वहाँ इन्होंने बैत का तर्जुमा किया ही नहीं। गौर करें, मैं आयात बतौर रेफरेंसेस लगा रहा हूँ। सूरा 2 की आया नंबर 1 to 5 में इन्होंने अलबैता वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा में इसके मानी खाना काबा लिखे हैं, और रवा तर्जुमा में इन्होंने मानी किए ही नहीं बल्कि बैतुल्ला लिख दिया है, और सूरा 2 की आया नंबर 1 to 7 में भी अलबैती वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा में बैत के मानी खाना काबा लिख दिए हैं, और रवा तर्जुमा में मानी नहीं किए बल्कि बैतुल्ला लिख दिया है। इसी तरह सूरा 2 की आया नंबर 158 में हज्जल बैता का तर्जुमा वर्ड बाय वर्ड में मानी इन्होंने खाना काबा का हज किए हैं, और रवा तर्जुमा में बैतुल्ला का हज मानी किए हैं। इसी तरह सूरा 3 की आया नंबर 97 में हिज्जुल बैती वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा में खाना काबा का हज इन्होंने तर्जुमा किया है, और रवा तर्जुमा में इन्होंने बैतुल्ला का हज मानी किए हैं। इसी तरह सूरा 5 की आया नंबर 2 के वर्ड बाय वर्ड में अलबैत अल हरामा इन्होंने बैत का तर्जुमा नहीं किया बल्कि बैत हराम लिख दिया है, और रवा तर्जुमा में भी बैत हराम लिख दिया। इसी तरह सूरा 8 की आया नंबर 35 में अलबैती के मानी
वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा में इन्होंने खाना काबा लिखे हैं, जबकि रवां तर्जुमा में बैतुल्लाह लिख दिया। इसी तरह सूरह 22 की आयत नंबर 26 के वर्ड बाय वर्ड तर्जुमा में अल बैती का तर्जुमा खाना काबा लिख दिया और रवां तर्जुमा में भी खाना काबा लिख दिया। इसी तरह सूरह 22 की ही आया नंबर 29 में बिल बैतिल अतीक का तर्जुमा ही नहीं किया और तर्जुमा में बैत अतीक लिख दिया। इसी तरह सूरह 33 की आया नंबर 33 में फंसने का चांस था तो अहलल बैती का तर्जुमा नहीं किया। इसी तरह सूरह 52 की आया नंबर 4 में वल बैतिल मामूर का मानी नहीं किया, ना ही बैत का और ना ही मामूर का। इन तमाम आयात में बैत का मानी इन लोगों ने नहीं किया। उसकी वजह इनका अकीदा और इस पर बनाया गया कॉन्सेप्ट है जो आयात पर लागू करना था इन लोगों ने, और अपने वाले नज़रिया और अलबैत के मुतल्लिक जो आयात हैं इनको उस नज़रिया के ताबे करके इससे ये किसी ना किसी तरह अपने वाला जो इन्होंने बना रखा है अलबैत वो साबित करने की नाकाम कोशिश है। क्योंकि आयात का मतन जो है खालस हालत में अपनी जगह खड़ा है, वो अपनी वजाहत खुद कर रहा है। जबकि इन आयात के अलावा जहाँ भी लफ्ज़ बैत आया है तो इन्होंने तर्जुमा घर किया हुआ है, लेकिन इन तमाम आयात में तर्जुमा इस वजह से नहीं किया कि इनके हज समेत तमाम का तमाम जो अमल है अगर मानी लिख देते तो इनका दड़न तख्ता हो जाता और इनके पास कुछ भी ना बचता। मज़ीद हम देखते हैं तो मुतरजमीन ने लिखा है कि काबा की बुनियादें और दीवारें उठाते जाते थे। अब देखिए यहाँ आया में अलक़वाइदा मिन अलबैती आया है, इसमें इन्होंने मिन के मानी ही नहीं किए, जबकि मिन के मानी से होते हैं, और अलक़वाइदा के मानी बुनियादें इन लोगों ने कर दिए, जबकि बुनियादें तो लफ्ज़ उससिन के मानी होते हैं। जबकि सूरह 9 की आया नंबर 108 में उस्सिसा के मानी जिसकी बुनियादें रखी गई इन लोगों ने खुद किए हैं, और सूरह 9 की आया नंबर 109 में लफ्ज़ अस्ससा के मानी बुनियादें रखी। ये तराजम इन लोगों ने खुद किए हैं जो मैं स्क्रीन पर लगा रहा हूँ, चूँकि इनका अकीदा है कि अलबैती जिसे ये लोग काबा कहते हैं इब्राहीम और इस्माइल सलामुन अलैहि ने बनाया है, तो इस वजह से इन्होंने अलक़वाइदा के मानी बुनियादें और दीवारें कर दिए। जबकि इनके इस अकीदे को अलकिताब यकसर मुस्तरद करती है, बल्कि अलकिताब ये भी बताती है कि काबा किसने बनाया। मैं आयत लगा रहा हूँ, गौर करें, सूरह 5 है, इसकी आयत नंबर 97 है। इसमें लिखा है जअलल्लाहुल काबतल बैतल हराम। अब आप खुद देख लें कि काबा अलबैत अल हराम किसने बनाया। साफ लिखा है कि जअलल्लाहु, अल्लाह ने बनाया है, अल्लाह ने अल काबा बैत अल हराम बनाया है। चूँकि इन लोगों ने अलक़वाइदा के मानी बुनियादें और दीवारें किया है, जबकि इस आया में कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं जिसके मानी दीवारें किए जाएँ। जबकि दीवारें मानी सूरह 59 की आयत नंबर 14 में जुदुर के इन लोगों ने किए हैं, जबकि सूरह 18 की आयत नंबर 77 में जिदारन के मानी इन लोगों ने दीवार किए हैं। और अरबी में दीवारों को अलजुदरानू कहा जाता है, और ये लफ्ज़ ही आयत में मौजूद नहीं है। सूरह 2 की 127 में है ही नहीं ये लफ्ज़। जबकि अलक़वाइदा इसी अलजज़उ से 3 बार अलकिताब में आया है। गौर करें, सूरह 16 की आया नंबर 26 में अलक़वाइदी आया है तो मानी बुनियादें, और सूरह 24 की आया नंबर 60 में अलक़वाइदु के मानी इन्होंने खाना नशीन बूढ़ी किए हैं। जबकि इनमें से कोई मानी भी अलक़वाइदा का नहीं है। जबकि आप किसी दफ्तर या फैक्ट्री या इदारे में जॉब के लिए जाते हो तो ऑनर सबसे पहले आपको वहाँ के क़वाइद बताता है, यानी रूल्स बताता है। इसी को अलकिताब जो है अलक़वाइदा कहती है। गौर करें, स्क्रीनशॉट में लगा रहा हूँ। नंबर 1 पर है बेसिक्स, बुनियादी बातें। अब बुनियादी बातें वो उठा रहे हैं अलबैत से, दीवारें तो उठा ही नहीं रहे, उनको मिस्त्री बना दिए। बुनियादी बातें अलबैत से उठा रहे हैं। आगे है नंबर 2 पर है एलिमेंट्स, अनासर। अनासर जो इंसानियत के लिए दिए गए वो अलकिताब में है। नंबर 3 पर है ईसन टेलिस,
بنیادی چیزیں جو ہے ہمارے لیے زندگی گزارنے کا جو سامان ہے وہ الکتاب میں ہمارے لیے موجود ہیں، دے دیے ہیں بطور ٹولس ہمارے لیے۔ نمبر 4 پر ہے فنڈامنٹل کانسیپٹس، بنیادی تصورات۔ وہ ہمارے لیے وہ بنیادی تصورات جو ہے مین البیت، بیت سے ان کو رفع دے رہا ہے وہ۔ تو بنیادی تصورات جو ہیں وہ بیت سے رفع کیے جاتے ہیں۔ مزید ہم دیکھتے ہیں پرنسپلز، اصول و ضوابط۔ تو اصول و ضوابط جو ہے وہ کہاں ہے، وہ آپ کو پتہ ہے کہ کہاں ہے۔ نمبر 6 پر ہے رولز۔ رولز کہتے ہیں قوانین کو۔ رول القواعد من البیت، بیت سے رولز وہ رفع کر رہا ہے۔ اب دیکھیں مزید میں نے اسکرین شاٹ ایک اور لگایا ہے، اس میں اس کے معنی جو کیے گئے ہیں وہ تنظیم، اصول، قانون اور نظام کو بھی القواعد کہا گیا ہے اس میں۔ البیت کا تو آپ کو پہلے ہی پتہ ہے کہ کیا ہے۔ البیت کے معنی والا لنک میں کامنٹ میں لگا رہا ہوں اور ڈسکرپشن میں بھی لگا رہا ہوں، وہاں جا کر آپ اس کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ البیت بے مطابق الکتاب کیا ہے۔ ہم انہی معنوں کو لے کر چل رہے ہیں۔ آیت کا ترجمہ اب ہم کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ نرمی کرنے والے مہربانی کرنے والے کی شناخت یا پہچان کے ساتھ۔ سورہ 2 ہے، اس کی آیت نمبر 1 to 7 اس میں ہے وائز اور جب۔ اب دیکھیں اس یہاں پہ جو آیا ہوا ہے اسم ظرف زمان ہے اور اس کا اطلاق کسی بھی وقت ہو سکتا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ 5000 سال پہلے ہو گیا تھا تو اب بس، نہیں، ہرگز بھی نہیں۔ یہ اس جو ہے ایک لفظ ہے از اور ایک ہے ازا۔ ازا جو ہے وہ وقت کو بانڈ کر کے ماضی میں ہی رکھتا ہے، لیکن اس جب آتا ہے تو ہنگامی حالت کے قرینہ کے ساتھ یہ آیا ہوا ہے۔ اور اس میں 1 سیکنڈ بھی آتا ہے، 1 منٹ بھی آتا ہے، 10 منٹ بھی آتے ہیں، 1 گھنٹہ بھی آتا ہے، 10 گھنٹے بھی آتے ہیں، 20 گھنٹے بھی آتے ہیں، 1 دن بھی آتا ہے، 10 دن بھی آتے ہیں، 100 دن بھی آتے ہیں، 1000 دن بھی آتے ہیں، 10,000 دن بھی آتے ہیں، لاکھ دن بھی آتے ہیں، سال بھی آتا ہے، 10 سال بھی آتے ہیں، لاکھ سال، کروڑ سال، ارب سال بھی آتے ہیں، 10,000 سال، 20,000 سال۔ مطلب ایسے اس میں ٹائم باؤنڈ ہے ہی نہیں۔ ہمارے یہاں کیا کر دیا گیا کہ اس کو 5,000 پہلے ہی روک دیا، چلو بھی بس۔ وہ کیا تھا جی، وہ دیواریں بنا رہے تھے، وہ یہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، پتھر پر کھڑے تھے، پیر چھپ گئے، فلاں، اتنی مسالے دار کہانیاں سناتے۔ اب آیا میں لگا ہوا از، ہنگامی حالت کے قرینہ کے ساتھ اسم ظرف زمان ہے، کسی بھی وقت اپلائی ہو جاتا ہے۔ آیا میں آگے لکھا ہے یرفعو، یہ واحد کے لیے ہے، مدارے کا صیغہ ہے، واحد فعل مدارے واحد مذکر غائب کے لیے ہے۔ اندازہ لگائیں، ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ ابراہیم سلام علیہ اور اسماعیل سلام علیہ دونوں نے کعبہ بنایا، جبکہ یہاں واحد کا صیغہ آیا ہوا ہے، صرف ابراہیم سلام علیہ نے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ امام ہے، ہمیشہ قواعد جو ہے وہ امام دیتا ہے، لیڈر دے رہا ہوتا ہے قواعد۔ واحد کا صیغہ لگا ہوا ہے مدارے میں، ہمارے ہاں کہہ دیا جاتا ہے وہ ابراہیم اور اسماعیل دونوں نے مل کر بنایا، دونوں نے نہیں، واحد کا صیغہ ہے یہاں پر۔ مزید ہم دیکھتے ہیں وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ۔ اب دیکھیں یہاں ابراہیم سلام علیہ کے معنی میں لگاؤں گا دلیل رکھنے والا یا دلیل دینے والا، اسماعیل کے معنی ہے سننے والا، توجہ سے بات سننے والا۔ یہ دونوں کے معنی کر کے میں ترجمہ کروں گا، لہٰذا ترجمہ کچھ یوں بنے گا وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور جس لمحے دلیل دینے والا وہ اصول یا قوانین یا اصول و ضوابط کو اٹھا رہا ہے، مخصوص منشور یا الکتاب یا آیت میں موجود حکم سے، اور سننے والا۔ اب دیکھیں یہاں پہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، یرفعو جو ہے یہ واحد مذکر مدارے غائب کا صیغہ ہے، فعل مدارے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، لہٰذا یہ قوانین جو رفع کر رہا ہے، قوانین اٹھا رہا ہے، اس میں اسماعیل شامل نہیں۔ میں بارہا بات رپیٹ کر رہا ہوں، صرف ابراہیم شامل ہے کیونکہ وہ امام ہے۔ ہمیشہ قوانین جو بناتا ہے، اصول و ضوابط جو بناتا ہے، وہ امام لیڈر بناتا ہے۔
اب ظاہر ہے جب لیڈر قوانین بنائے گا تو کوئی سننے والا بھی تو ہوگا نا، وہ اسماعیل ہے. اسماعیل کا کردار ہی نہیں ہے رفع کرنے میں، واحد کا سیگا لگا ہوا یرفعو میں. میں دوبارہ سے پڑھ دیتا ہوں. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور جس لمحے دلیل دینے والا وہ اصول و ضوابط یا قوانین یا اصول کو اٹھاتا ہے، حاضر میں اٹھا رہا ہے. کہاں سے اٹھا رہا ہے؟ من البیتی، مخصوص منشور یا الکتاب یا آیت میں موجود حکم سے. و اسماعیل، اور سننے والا. صرف ابراہیم جو ہے وہ اصول اٹھا رہے ہیں کیونکہ واحد کا سیگا وہاں لگا ہوا ہے. یرفعو، واحد مذکر غائب کا مضارع میں سیگا ہے، حاضر میں وہ اٹھا رہا ہے. اب دیکھیں ابراہیم السلام علیہ جو ہے وہ آیتوں میں موجود ہیں اور قوانین وہاں سے ہمیں دے رہے ہیں. میں آپ کے سامنے ایک شعر بھی رکھ دیتا ہوں، علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا. کہتے ہیں یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ. اب آپ دیکھیں کہ حاضر میں ابراہیم لو دے گا، مگر ہمارے یہاں ارد گرد ابراہیم کو تلاش ہی نہیں کر رہے ہیں، تلاش ہی نہیں کر رہے ہیں، جبکہ یہاں لکھا ہے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، اور جس لمحے دلیل دینے والا وہ اصول یا قوانین یا اصول و ضوابط کو بلند کرتا ہے، مخصوص منشور یا الکتاب یا آیت میں موجود حکم سے. اور سننے والا، صرف ابراہیم قوانین کو بلند کر رہا ہے اور دوسرا جو ہے وہ سننے والا ہے، صرف اس کا کوئی کردار نہیں ہے. ہمارے یہاں کہانیاں بنا دی وہ جو دونوں نے مل کر بنایا، وہ بھائی تثنیہ کا سیگا ہی نہیں ہے یہاں پر. رفع جو ہے یرفعو میں واحد کا سیگا ہے، تثنیہ کا نہیں اور نہ ہی جمع کا. تو ہمیشہ لیڈر جو ہوتا ہے وہ اٹھا رہا ہوتا ہے قوانین. اب اس میں ہم آگے بڑھتے ہیں. ربنا تقبل منا، ہماری نشما کرنے والے تو ہم سے قبول فرما. اب اس کو ہم دیکھتے ہیں. تقبل، تقبل جو ہے فعل امر واحد مذکر حاضر کے لیے ہے، ماضی کے لیے تھوڑی 5000 سال پرانے کے لیے، حاضر کے لیے. یرفعو حاضر کے لیے، یہ حاضر کے لیے. ایزا ہنگامی حالت کا قرینہ ہے اور ظرف زمان ہے، کسی ٹائم بھی اپلائی ہو سکتا ہے. تو لہٰذا ہم دیکھتے ہیں منا میں ناقص ضمیر جمع متکلم کی، لہٰذا تقبل جو ہے واحد مذکر حاضر ہے حکمیہ فعل میں. تو ربنا یہاں بھی دو نہیں ہے، دو نہیں ہے، تثنیہ کا سیگا نہیں، جمع میں آئے گا پھر بھی. تو ہم سے قبول کر، ہماری نشما کرنے والے تو ہم سے قبول کر. تو یہاں بھی ایک تو ابراہیم السلام علیہ ہے، دوسرا جو ہے ان کو فالو کرنے والے ہیں. میں آپ سارے کے سارے اس میں آ گئے. تو کیا ہے، ہم بھی یہی کہیں گے جب ہم البیت سے قواعد یعنی اصول و ضوابط اٹھائیں گے، ان کے طریقہ کار پر عمل کریں گے، تو ہم بھی یہی کہیں گے. ماضی کی تو بات ہی نہیں ہو رہی. لہٰذا یہ اس آیا کی حقیقت ہے. میں دوبارہ سے پڑھ دیتا ہوں. ربنا تقبل منا، ہماری نشما کرنے والے تو ہم سے قبول فرما. حاضر کی بات ہو رہی. تو 5000 سال پرانی بات ہے ہی نہیں، 5000 سال پرانی بات ہے اور نہ ہی اللہ تعالیٰ کی سنت بدلتی ہے. یہ حاضر کی بات ہو رہی، ماضی کی ہو ہی نہیں رہی ہے. تو یہ ہے سارے کا سارا سلسلہ. تو ہم مزید آگے دیکھتے ہیں. تو آیا کا اگلا حصہ اس میں کہا گیا ہے انک انت السمیع العلیم، حقیقتاً تو ہی خوب بیان کردہ قرائنی ثبوت دینے والا، علم دینے والا ہے. اب دیکھیے قرائنی ثبوت کہاں سے ہمیں مل رہے ہیں؟ الکتاب سے، اور ابراہیم السلام علیہ بھی الکتاب سے قوانین رفع کر رہا ہے. دوسرا میں نے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا شعر آپ کو سنا ہے، باقی آپ خود سمجھ لیں کہ حاضر میں ابراہیم کون ہوگا. وہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے شعر کی روشنی میں کون ہوگا جو دلیل دینے والا ہے، وہ حاضر میں کون ہوگا آپ خود ہی سمجھ جائیں. مزید ہم دیکھتے ہیں. تو اس میں سمیع العلیم جو ہے، سمیع کے معنی جو ہیں وہ ہے خوب بیان کردہ قرائنی ثبوت دینے والا. اس کے معنی سننے والا ہرگز بھی نہیں ہے. سننے والا معنی جو کیا ہے وہ یہ جو ایرانی لغت ہے اور مجند وغیرہ ہے وہاں سے لیے گئے. ان دونوں لغتوں نے اور لسان العرب نے الکتاب کی تعلیمات کا بیڑا گرک کر کے رکھ دیا.
بیڑا غرق کر کے رکھ دیا، جبکہ اور اللہ کو یہ لوگ بندہ سمجھتے ہیں، اس وجہ سے انہوں نے ترجمہ کر دیا سننے والا اور علم والا ہے، جبکہ اس کا ترجمہ سیدھا سیدھا ہوگا انک انت السمیع العلیم، حقیقتاً تو ہی خوب بیان کردہ قرائنی ثبوت دینے والا، ثبوت دے رہا ہے الکتاب سے، اور علم دینے والا ہے، علم بھی الکتاب سے دے رہا ہے اور کائنات سے بھی دے رہا ہے۔ لہٰذا یہ اس آیا کی انڈرسٹینڈنگ تھی۔ اس پر کوئی سوال ہے تو وہ آپ ہم سے ضرور کر سکتے ہیں، اور وہ دوست جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو وہ ہمارا چینل سبسکرائب کر سکتے ہیں اگر موڈ ہو تو۔ لہٰذا ہمارا آج کا یہ درس تھا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہ حافظ۔